السلام علیکم، آئیے آج ہم دیکھتے ہیں اردو کے الفاظ معنی۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ الفاظ معنی: ارتقا ترقی، ارتقا ترقی، دراتی ہوئی آگے بڑھتی ہوئی، دراتی ہوئی آگے بڑھتی ہوئی۔ آتش نفس آتشی مزاج، آتشی مزاج والا۔ کسر محل، مغز شہد کی مکھی، آنگ بین آنگ بین شہد، آنگ بین شہد۔ تاک انگور کی بیل، تاک انگور کی بیل، بیل۔ آہو ہرن، آہو ہرن۔ کستوری مشک، کستوری مشک۔ امبرین امبرین خوشبودار، خوشبودار۔ امبر کی مانند، امبرین خوشبودار، امبر کی مانند، امبر کی مانند۔